السلام علیکم جی. یار آج باہر نکلا ہوں میں تو بتاتا ہوں آپ کو سراسر میں کیا کرنے والا ہوں. ابھی تو فی الحال میرے جاننے والے ہیں, میں ان کے پاس جا رہا ہوں اور لگتا ہے جیسے مستی ہونے والی ہے, لیکن میں بھی نہ ہوں. لیکن جیسے جیسے میں جاتا رہوں گا ساتھ ساتھ آپ جی, تو آج ہم آئے ہیں بھائی رگبی گراؤنڈ میں, اسکریٹ ہے نا یہ لاہور میں, اور اس کے ساتھ یہ گراؤنڈ واقع ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کافی اچھے مناظر ہیں اس کے. یہاں پہ ہم رگبی کھیلتے ہیں اور ابھی بھی آپ جیسے دیکھ سکتے ہیں میچ وغیرہ ہو رہا ہے, تو میں آپ کو شیئر کرتا ہوں. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ یہاں پہ لڑکے جو ہیں میچ کھیل رہے ہیں, رگبی کا میچ. یہ بیسیکلی یورپین گیم ہے اور ادھر پاکستان میں بھی یہاں پہ جو ہمارے نوجوان ہیں ان کے لیے یہ گیم ہے اسپیشلی, تو وہ یہاں پر کھیلتے ہیں اور کافی لطف اندوز ہوتے ہیں اور کافی اچھی گیم ہے. پلیز دیکھیے اور انجوائے کریں. Thank you.